آگاہ کنداسی اواں کے ناڑے وارو وفاقی وزیر مفتاح اسماعیل آئی ایم ایف سا گالھ لائف واشنگٹن پہنچی ویو مفتاح اسماعیل 24 اپریل تائیں آئی ایم ایف سا گالھوں کندو پاکستان پارا آئی ایم ایف سا گالھن دوران فیصلے پیٹرول کی قیمتن میں رعایت وٹھن کی کوشش کی ویندی ان کا اگ لنڈن میں میڈیا سا گالائیندے مفتاح اسماعیل چیو ہے تو آئی ایم ایف سا کل کچھ وعدہ جانی بانی ٹوڑیا ویا کچھ وعدہ نا اہلی کرے ٹوڑیا ویا مفتاح اسماعیل چیو تو پاکستان میں مہنگائی دنیا میں ٹے نمبر تے آہے خبر واسطے شیئر کئی پیا ناڑے وارو وفاقی وزیر مفتاح اسماعیل آئی ایم ایف سا گالھن لائف واشنگٹن پہنچی ویو مفتاح اسماعیل 24 اپریل تائیں آئی ایم ایف سا اختیارن سا گالھوں کندو پاکستان پارا آئی ایم ایف سا گالھن دوران فیصلے پیٹرول کی قیمتن میں رعایت وٹھن کی کوشش کی ویندی ان کا اگ لنڈن میں میڈیا سا گالائیندے مفتاح اسماعیل چیو تو آئی ایم ایف سا کل فائدہ جانی پانی ٹوڑیا ویا کچھ وعدہ نا اہلی کرے ٹوڑیا ویا مفتاح اسماعیل چیو تو پاکستان میں مہنگائی دنیا میں ٹے نمبر تے آہے